وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا گھر سے نکلتے وقت یہ دعا کرنی چاہیے جو آپ کو دعا یاد ہوگی. یاد ہے سب کو کون سی دعا؟ بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. آگے مومنوں کی ماں کہتی ہیں جب بھی اللہ کے رسول میرے پاس سے نکلے ہیں یہ دعا پڑھنے کے بعد آسمان کی طرف دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں اللہم انی اعوذ بک ان اضل او اضل او ازل او ازل او اظلم او اظلم او اجهل او يجهل علی. اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں میں کسی کو گمراہ کروں یا مجھے کوئی گمراہ کر, میں کسی کو صحیح راستے سے پھسلا دوں یا میرے پھسلنے کا کوئی سبب بنے, میں کسی پر ظلم کروں یا مجھ پر کوئی ظلم کرے, میں کسی کے ساتھ جہالت اور بدتمیزی سے پیش آؤں یا کوئی میرے ساتھ بدتمیزی یا جہالت برتے. اللہ ان ساری چیزوں کے معاملے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. اور یہ دعا پڑھنے سے اللہ ظلم سے بھی بچاتے ہیں, اللہ تعالیٰ عزت کو بھی باقی رکھتے ہیں, اللہ عزوجل ہر قسم کی مصیبت سے بھی انسان کو محفوظ فرما دیتے ہیں.